आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबको जमा किया और कहा कि वल्लाहि इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीअन, मैं अल्लाह की कसम है कि मैं तुम सब की तरफ अल्लाह वहदहू ला शरीक ने मुझे रसूल बनाकर भेजा है। और कहा वल्लाहि ला तमूतुन्ना कमा तनामुना, अल्लाह की कसम है तुम जिस तरह से सोते हो एक दिन इसी तरह से मर जाओगे, कोई और तरीका नहीं होगा, कोई बहुत भारी तूफान नहीं बंधेगा तुम्हें मारने के लिए, तुम्हारी मौत आने के लिए। कैसे मरोगे कि जिस तरह से तुम डेली इसका मुशाहिदा करते हो, डेली कोई भी दिन ऐसा नहीं जाता है जिस दिन के तुम अपने सोने को देखते नहीं हो, ये डेली तुमको इसका तजुर्बा कराया जाता है। जब तुम सोते हो यही तरीका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि यही तरीका तुम्हारी मौत का होगा। वल्लाहि ला तमूतुन्ना कमा तनामुना वला तुबअसुन्ना कमा तस्तयक़िज़ूना, और जिस तरह से तुम सोकर उठ जाते हो इसी तरह से तुमको एक दिन अल्लाह वहदहू ला शरीक उठा के खड़ा कर देगा। कैसे सुबह में सो के उठते हो, जिस तरह से सुबह में सो के उठते हो इसी तरह से एक दिन अल्लाह वहदहू ला शरीक उठा के खड़ा कर देगा। अल्लाह वहदहू ला शरीक ने एक जगह इरशाद फरमाया कि मिनहा खलकनाकुम, ये जमीन है, इसमें मिट्टी है, मिनहा खलकनाकुम, इसी मिट्टी से हमने तुमको पैदा किया है। मिनहा खलकनाकुम व फीहा नुईदुकुम व मिनहा नुखरिजुकुम तारतन उखरा, इसी मिट्टी से हमने तुमको पैदा किया है, इसी मिट्टी में एक दिन दफन हो जाओगे। दफन होने के लिए जिस मिट्टी से तुम निकल कर आए हो इसी मिट्टी में एक दिन चले जाओगे, कहीं दूसरी जगह नहीं, इसी मिट्टी में चले जाओगे, इसी मिट्टी में मिल जाओगे। मिनहा खलकनाकुम व फीहा नुईदुकुम व मिनहा नुखरिजुकुम, और इसी मिट्टी से तुमको उठाकर खड़ा कर दिया जाएगा तारतन उखरा, दोबारा से। जिस तरह से तुम पहले तुमको पैदा किया था इस दुनिया में अल्लाह वहदहू ला शरीक जिस तरह से लेकर आया था, इसी तरह से अल्लाह वहदहू ला शरीक का एक इशारा होगा कि उस इशारे पे तुम खड़े हो जाओ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनी इसराइल का एक वाकया बयान करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि बनी इसराइल में एक शख्स था, उसने जब उसकी मौत आई तो उसने वसीयत की, उसने अपने सारे बेटों को बुलाया, कहा कि देखो जैसे ही मेरी मौत आए तो मौत आने के बाद तुम मुझे जला देना। क्या कर देना? जला देना। और जला के जो मेरी राख हो उस राख को महीन महीन पीस देना, और जिस दिन तेज हवा चलती हो तो उस दिन तेज हवा में उसको थोड़ी थोड़ी करके उड़ा देना। बाप की वसीयत थी, बेटों ने उसकी मौत के बाद जैसी वसीयत थी वसीयत के मुताबिक वैसा ही किया, और उसी तरह से जब वो मरा तो उसको जलाया, जलाने के बाद महीन महीन पीसा गया, और पीसने के बाद उसकी राख को हवा में उड़ा दिया गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि हवा में उड़ा दिया गया। अल्लाह वहदहू ला शरीक ने इशारा किया, वो सारे जर्रे जो थे एक इशारे पे इकट्ठे हुए और आकर फिर खड़ा हो गया अल्लाह के सामने। तो बड़ा हैरत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह वहदहू ला शरीक ने पूछा, कहा कि मेरे बंदे तू ये बता कि ये सब कुछ तूने किस लिए किया था? क्या वजह थी? कौन सी ऐसी वजह थी जो कि तुझे अपने आप को जलाने पे, अपने जिस्म को जलाने पे मजबूर करने वाली कौन सी चीज थी? क्यों तूने इस तरह से अपनी वसीयत की? उसने कहा कि अल्लाह मुझे तुझसे खौफ लगता था, ऐ अल्लाह मैं तुझसे खौफ खाता था कि पलट कर मुझे तेरे ही पास आना है, और जब तेरे पास मैं पलट कर आऊंगा तो फिर तू मुझसे हिसाब किताब लेगा, और मैंने तो वो तैयारी नहीं की थी, जितना हिसाब किताब तू किस तरह से मुझसे लेगा तो मैंने तैयारी नहीं की। तो मैंने सोचा कि कोई तरीका नहीं है, इससे अच्छा ऐसा कर दो कि महीन महीन पिसवा के हवा में उड़वा दो, तो अल्लाह ताला इकट्ठा ही नहीं कर पाएगा, सब इधर उधर जर्रे हो जाएंगे। अल्लाह वहदहू ला शरीक ने कहा कि अब क्या हुआ? उसने कहा कि मुझे ये हैरत हो रही है कि कैसे मैं फिर से आ गया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह वहदहू ला शरीक ने कहा कि तू हकीकत बात है कि तू जो कुछ कह रहा है ये बिल्कुल सच है, जो कुछ तूने कहा ये सच है, और जो कुछ तूने किया वो भी सच था। तूने सब कुछ जो कुछ किया
اور میں اچھی طرح سے جانتا ہوں کہ تو نے میرے خوف کے ہی لیے کیا، جا میں نے تجھے بخش دیا، جا میں نے تجھے بخش دیا۔ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ بنی اسرائیل تھی، اس قوم کے اس آدمی کے لیے اس وقت وہ جائز تھا، لیکن اب میری قوم کا، میں تمہارے سامنے آ گیا ہوں، اب اس امت کے آدمی کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ وہ جلوائے اپنے آپ کو، جلوا کے ہوا میں اڑا دے اور وہاں بخشش لے لے، یہ جائز نہیں ہے۔ اب تو یہ طریقہ ہے کہ تم مرو گے، تم کو دفن کیا جائے گا، میری شریعت یہ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت یہ ہے کہ تم کو دفن کیا جائے گا۔ دفن کرنے کے بعد کیا کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ واللہ لا تموتن کما تنامون، اللہ کی قسم ہے جس طرح سے تم سوتے ہو اسی طرح سے ایک دن مر جاؤ گے، ولا تبعثن کما تستيقظون، جس طرح سے تم سو کر اٹھتے ہو اسی طرح سے اللہ وحدہ لا شریک ایک دن اٹھا کر کھڑا کر دے گا۔ ولا تحاسبن بما تعملون، اور پھر تمہارا حساب ہوگا کس چیز کا، جو عمل تم اس دنیا میں کرتے تھے، ایک ایک ذرے ذرے کا تم سے حساب ہوگا۔ ولا تحاسبن بما تعملون ولا تجزون بالاحسان احسانا وبالسوء سوءا انها لجنة ابدا او لنار ابدا، پھر نیکی کا بدلہ نیکی اور برائی کا بدلہ برائی ہوگی، پھر یا تو ہمیشہ کی جنت ہوگی یا ہمیشہ کی جہنم ہوگی، تیسری چیز کوئی نہیں ہوگی، یا تو ہمیشہ کی جنت ہوگی یا ہمیشہ کی جہنم ہوگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انما القبر، کہ بے شک تمہاری قبر روضۃ من ریاض الجنہ، یا تو جنت کے باغوں میں کا ایک باغ ہے، تمہاری قبر یا تو جنت کے باغوں میں کا ایک باغ ہے، روضۃ من ریاض الجنہ او حفرۃ من حفر النار، یا پھر بھڑکتی ہوئی آگ ہے، یا تو جنت کے باغوں میں کا ایک باغ ہے اور یا پھر بھڑکتی ہوئی آگ ہے۔ یہ دو چیزوں میں کی ایک چیز ہے، یہ تو وقت ہی بتائے گا کہ تم کو کیا ملے گا۔ ابھی روح نکلی، ابھی تم دیکھ لو، روح نکلتے ہی فوراً دیکھ لو گے کہ تم کو کیا ملا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، ایک حدیث میں آتا ہے کہ 5 بار، اور ایک جگہ آتا ہے کہ کئی بار دن بھر میں اس انسان کی، ہر انسان کی قبر ڈیلی آواز لگاتی ہے، ڈیلی آواز لگاتی ہے اور کہتی ہے کہ انا بیت التراب، میں جو ہوں مٹی کا گھر ہوں، انا بیت الدود، میں کیڑے مکوڑوں کا گھر ہوں، انا بیت البحر، میں تنہائی کا گھر ہوں، میں تنہائی کا گھر ہوں۔ اس طرح سے قبر ڈیلی آواز لگاتی ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جیسے ہی بندہ قبر میں جاتا ہے اس وقت وہ قبر جو ہے اس کو، اگر وہ مسلم ہے تو اس کو کہتی ہے اہلن و سہلن، اہلن و سہلن، مبارک ہو، اہلن و سہلن، آؤ تم اس جگہ پر تم آئے ہو، تمہارے لیے اہلن و سہلن ہے، تمہارے لیے مبارکباد ہے، تم اس جگہ پر آئے ہو۔ اے بندے، جب تو میرے اوپر چلتا تھا، اس زمین پر جب تو میرے اوپر چلتا تھا تو پوری دنیا میں تجھ سے اچھا شخص میرے لیے کوئی نہیں تھا، میرے لیے تجھ سے اچھا شخص اس دنیا میں کوئی نہیں تھا، تو سب سے اچھا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اور وہی قبر اگر آدمی کافر ہے، مشرک ہے، تو وہی قبر یہ کہتی ہے کہ لا اہلن ولا مرحبا، وہ منع کرتی ہے، نہ تو اہلن و سہلن ہے، نہ ہی تیرے لیے مرحبا ہے، کچھ بھی نہیں ہے، تو اتنا برا آدمی ہے، اتنا بدترین شخص ہے کہ پوری دنیا میں جب تو میرے اوپر چلتا تھا تو تجھ سے زیادہ برا شخص میرے لیے کوئی نہیں تھا، سب سے زیادہ برا شخص اس دنیا میں تو ہی تھا۔ ایک حدیث میں نے پڑھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ منکم من یلیدا کافرا، کہ تم میں کتنے شخص ایسے ہیں کہ جو کافر پیدا ہوتے ہیں۔ کیسے پیدا ہوتے ہیں؟ من یلیدا کافرا ومن یحیا کافرا، اور کافر کی ہی زندگی گزارتے ہیں، ومن یموتا کافرا، اور کافر ہی مر جاتے ہیں۔ جب ان کی موت ہوتی ہے تو کیسے ہوتے ہیں؟ کافر ہوتے ہیں۔
لیکن تمہیں میں کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں, اسی کو اللہ وحدہ لا شریک نے بھی قرآن میں کہا. قرآن میں کیا کہا؟ اللہ وحدہ لا شریک نے کہا, ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو, حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. دیکھو جب تمہیں موت آئے تو کہیں ایسا نہ ہو کہ تم مسلمان کے علاوہ کفر میں مر جاؤ. اللہ وحدہ لا شریک کس کو حکم دیتا ہے؟ مومنین کو حکم دیتا ہے, مومنین کو. اس سے کیا پتا چلا کہ مومن ہونے کے بعد بھی آدمی کفر میں پڑ جاتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وَمِنْهُمْ, اور کچھ لوگ تم میں سے ایسے ہیں کہ مَن یُلِیدَ مُؤْمِنًا, مَن یُلِیدَ مُؤْمِنًا, جو کہ مومن پیدا ہوتا ہے, وَمَن یحییٰ مُؤْمِنًا, اور مومن ہی زندہ رہتا ہے, وَمَن یموتَ مُؤْمِنًا, اور مومن ہی مر جاتا ہے. مرتے ٹائم کیا ہوتا ہے؟ مومن ہوتا ہے. لیکن بدترین شخص وہ ہے جو کہ جس وقت من یلید مومنا, جو کہ مومن مرتا ہے,